لايك قصة احترام ريدري قد ريبرشري مخزن روحانية قولي قولي زاري قادرية شهزادة يحضور شفيق بلد صوفي الهاد سيد محمد منور حسين بابو قادري دامت برکت ملالیا پیرے طریقت رہبر شریعت مخزن روحانیت گلے گلزار زاہدیت صوفی الحاج سید محمد یوسف میاں باپو قادری دامت برکت ملالیا پیرے طریقت رہبر شریعت حضرت الالام حضرت اللہ مولانا سید محمد اقبال حسین باپو قادری الجیلانی مدرس تعلم شخص تبریزونا پیرے طریقت رہبر شریعت مخزن روحانیت گلے گلزار زاہدیت حضرت اللہم حضرت اللہم مولانا سید محمد ظہیر الدین بابو قادری ٹیمی شریف کرم فرما معزز پیرے طریقت سید سرکار سید محمد غلام حسین بابو زاہدی دامت برکت ملالیہ شہزادگان حضور شفیق ملت سید محمد حسنین حیدر میاں قادری سیدی سرکار سید محمد حنیف میاں باپو قادری اور تمام غوث اعظم کے شہزادے معزز علماء کرام کا ایک طویل قافلہ میری مراد فاضل جلیل عالم نبی حافظ و قاری محمد شبیر صاحب قبلہ و دیگر معزز سادات کرام علماء کرام مشایخ عظام باوقار برادران اسلام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمدللہ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوا فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما صدق اللہ مولانا العظیم وبلغنا رسوله النبی الامین المختار الکریم ونحن على ذلك لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین آئیے سب سے پہلے مذہب اہل سنت والجماعت یعنی کہ مسلک اعلی حضرت کے قدیم دستور کے مطابق ہم سب کے آقا و مولا حضور سراپا نور سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ پر نور میں اپنی غلامی کا ثبوت دیتے ہوئے باواز بلند درود پاک پڑھ لیں اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد معدن جود والکرم وعلی آلہ وصحابہ وبارک وسلم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ نبی اور آل نبی پر پورا مجمع اور باواز بلند پڑھ لیں اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد معدن جود والکرم وعلی آلہ وصحابہ وبارک وسلم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ حصول برکت کے لیے پورا مجمع اور محبت کے ساتھ درود شریف سنائیں اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن جود والکرم وعلی آلہ وصحابہ وبارک وسلم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اللہ رب العزت کا بے پناہ احسان عظیم ہے کہ اس رب کریم نے ہمیں اور آپ کو
اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر خیر کرنے کی توفیق عطا فرمائی، اور کافی دیر سے آپ نعت و منقبت اور ایک بہترین خطاب نایاب سیرت سرکار امام حسن مشتبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر مشتمل آپ نے سماعت فرمائے۔ اللہ رب العزت سب سننے والے اور سنانے والوں کو عمر خضری نصیب فرمائے، اور زندگی بھر ہم سب کو ذکر رسول کی توفیق عطا فرمائے۔ امام عشق محبت اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اس مدینہ شریف کی پربہار فضاؤں کا اور حضور کی اس مقدس ساعتوں کا ذکر یوں فرماتے ہیں کہ ان کی مہک نے دل کے گنچے کھلا دیے ہیں، تڑپ کے بولے پورا مجمع بولے، ان کی مہک نے دل کے گنچے کھلا دیے ہیں، جس راہ چل گئے ہیں کوچے بسا دیے ہیں۔ آج بھی اگر عشق رسول کی ناک ہو تو مدینہ تو رسول جانے والا ہر عاشق رسول آج بھی مدینہ کی گلیوں میں حضور کی خوشبو کو محسوس کرتا ہے۔ شرط یہ ہے کہ غلامی کا وہ پٹا اپنے جان و جگر میں ڈالے ہوئے ہو تو ہر نسبت میں، ہر چیز میں انہیں نسبت رسول نظر آئے گی۔ اسی کو آگے بڑھ کر امام پھر سارے لوگوں کو مخاطب کر کے کہتے ہیں کہ ان کے نثار کوئی کیسے ہی رنج میں ہو، ان کے نثار کوئی کیسے ہی رنج میں ہو، جب یاد آ گئے ہیں سب غم بھلا دیے ہیں، جب یاد آ گئے ہیں سب غم بھلا دیے ہیں۔ اور حضور کے ذکر میں اللہ نے یہ لذت رکھی ہے، کوئی کتنے بڑے ٹینشن میں اور غم میں کیوں نہ ہو، وہ رسول اللہ کا ذکر کر لے اللہ غم بھلا دے گا۔ اس لیے کہ حضور کی محبت ہی اتنی بڑی وسعت رکھتی ہے کہ بڑے بڑے لوگ جو بڑے بڑے حادثات سے اور بڑے بڑے سانحوں سے مبتلا ہو گئے، لیکن جب بھی انہوں نے حضور کا ذکر خیر کیا اللہ نے انہیں سکون عطا فرمایا ہے۔ آج بھی پوری دنیا میں اگر امت خیر چاہتی ہے، سکون چاہتی ہے، وہ حضور کا ذکر کرے، اس لیے کہ حضور کا ایک نام ذکر اللہ بھی ہے، اور لفظ ذکر اللہ کے بارے میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، خبردار دلوں کا چین جو ہے وہ اللہ کے ذکر میں ہے، اور اللہ کے بڑے سے بڑے ذکر کا نام محمد رسول اللہ ہے۔ تو ہمیں اور آپ کو یہ توفیق ملی، ہم اور آپ حاضر ہوئے اور حضور کا ذکر خیر کر رہے ہیں اور حضور کے ایک مہمان کے استقبال میں حاضر ہیں۔ میری مراد عزیزم حضرت علامہ مولانا محمد جعفر ہاشمی صاحب خلیفہ حضور محسن ملت، اللہ رب العزت نے حضور شفیق ملت کے صدقے میں محض دیار کی حاضری کا وہ موقع نصیب فرمایا۔ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کے سفر کو آسان فرمائے، اور حضور کے بارگاہ کی جب حاضری نصیب ہو تو وہاں کا ادب بھی نصیب فرمائیں۔ اس وقت اسٹیج پر جلوہ فگن خانوادہ قادریہ کے بے شمار چشم و چراغ اور کرسیوں پر بھی جلوہ فگن ہیں۔ اہل بیت اطہار کی محبت کا ایک تقاضا یہی تھا کہ آج ان کی خوشی میں جو سادات کرام شریک ہے، میں اس مزاج کا آدمی ہوں کہ جہاں بھی رسول اللہ کا ایک چھوٹا سا بچہ بھی پہنچ جاتا ہے نا تو اللہ تعالیٰ اس جگہ کو مقبولیت عطا فرما دیتا ہے، یہ اللہ کی شان ہے۔ تو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں جناب اقبال بھائی کو اور ان کے خاندان والوں کو کہ آپ کے خاندان کا ایک بیٹا حضور شفیق ملت کے شہزادوں سے وابستہ ہو کر آج مدینہ رسول کا وہ عظیم الشان سفر کر رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے بچوں کو بھی اس خانوادے سے وابستہ فرمائیں اور ان کے فیوز و برکات سے بہراور فرمائیں۔ میں چند لمحے کے لیے آپ کے سامنے حاضر ہوں، اللہ تعالیٰ میری زبان پر کلمۃ الحق جاری فرمائیں اور اس پر ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائیں۔ اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے وَلَوْ أَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاؤُوا،
اور اگر جب اپنی جانوں پر وہ ظلم کر لیں تو اے محبوب وہ تمہارے در پر حاضر ہو جائیں۔ پھر فرمایا فاستغفر اللہ، وہاں جا کر کیا کریں؟ تو فرمایا اللہ سے معافی مانگے، استغفار کریں۔ پھر فرمایا واستغفر لهم الرسول، اور جو آیا ہے محبوب آپ کے در پر آپ بھی ان کے لیے معافی چاہیں، یعنی ان کے لیے استغفار کریں، بخشش کی دعا مانگیں۔ تو ہوگا کیا؟ تو فرمایا واستغفر لهم الرسول لوجد الله توابا رحیما، اے محبوب اگر اس نے میری بارگاہ میں معافی مانگی، آپ نے شفاعت کر دی، سفارش کر دی، تو فرمایا وہ اللہ کو توبہ قبول کرنے والا اور بڑا مہربان پائے گا۔ اس سے پتا یہ چلا اس آیت کریمہ سے کہ حضور کے در پر جانے کا خود اللہ نے حکم دیا ہے۔ کس نے دیا ہے؟ خود اللہ رب العزت نے حکم دیا ہے کہ حضور کے در پر جانا چاہیے۔ اب جو بھی لوگ حضور کے در پر جانے سے کترائیں تو وہ قرآن عظیم کے اس فرمان کا مخالف ہے۔ ہمیں تو راستہ ہی اللہ دکھاتا ہے، ہم جب بھی اپنی نماز پڑھتے ہیں تو نماز میں بھی یوں کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم۔ پتہ یہ چلا، معلوم یہ ہوا اللہ کا جو حکم ہے وہی صراط مستقیم ہے۔ تو ہم جب بھی مدینے کی دعا مانگتے ہیں نا تو ایسے ہی نہیں مانگتے، بلکہ اللہ کے حکم پر عمل کر رہے ہیں۔ اور جو لوگ بھی جاتے ہیں تو یہ بھی حضور یہ اللہ کے فرمان پر عمل کر رہے ہیں۔ اب جانے کے بعد وہاں کا انداز دیکھیں، قرآن عظیم کی اس آیت کا اسلوب دیکھیں۔ اللہ یقیناً تواب بھی ہیں، رحیم بھی ہیں، لیکن ساتھ ساتھ میں وہ قہار بھی ہیں، جبار بھی ہیں۔ وہ اپنی شائن شان جب چاہتا ہے جسے چاہتا ہے اس پر رحم بھی فرماتا ہے، اور جب چاہتا ہے اپنا قہر بھی نازل فرماتا ہے۔ لیکن ایک در ایسا ہے جسے در مصطفیٰ کہتے ہیں، فرمایا میرے بندوں ہر جگہ میں اپنی شائن شان اور اپنی صفات کے ساتھ موجود رہتا ہوں، لیکن جب حضور سے وابستہ ہو کر ان کے دربار میں چلے جاؤ گے تو سب سے زیادہ اگر میری کوئی صفت غالب ہوگی تو وہ یہ ہوگی کہ میں تمہاری توبہ قبول کرنے والا ہوں گا، اور سب سے زیادہ میں تم پر مہربانی فرمانے والا ہوں گا۔ یہ اللہ کی وہ دونوں صفتیں جو صرف حضور کے دربار میں ملتی ہیں۔ اور اس کا اندازہ میں ایک ایگزامپل دے کر آپ کو سمجھاؤں۔ مثال کے طور پر سید حنیف باپو سے اگر مجھے ملاقات کرنی ہے تو ڈائریکٹ میں دکان پہ چلا گیا، اور جیسے دکان پہ پہنچا نا تو بابا غصے میں کسی کو ڈانٹ رہے ہیں۔ میں نے کہا یار یہاں تک آیا نہ ہوتا تو اچھا ہوتا، بابا تو غصے میں ہیں۔ پھر سوچا چلو ٹھیک ہے، غصے میں ہیں تو ملاقات نہیں کریں گے، ابھی بعد میں جب غصہ ٹھنڈا ہو جائیں گے اس کے بعد ملاقات کریں گے۔ واپس آ گیا، دوبارہ موقع نصیب ہوا، موقع ڈھونڈا، اور دوبارہ میں ڈائریکٹ خانقاہ قادریہ رضاکیہ میں کاشانہ شفیق ملت میں پہنچا۔ اور جیسے وہاں پہنچا نا تو میں نے اپنے مرشد اجازت حضور سیدی سرکار سید محمد ہاشمی میاں المعروف پیر باپو قادری، حضور سیدی سرکار شہزادہ شفیق ملت سیدی سرکار منور حسین باپو قادری کو پایا، اور ان کے قریب میں سید حنیف باپو قادری جلوہ فگن ہیں۔ میں نے کیا دیکھا کہ بالکل مسکرا رہے ہیں اور ہنسمکھ چہرے کے ساتھ بیٹھے ہیں۔ جلدی سے میں نے ان کی ملاقات کی اور جو بات کرنی تھی وہ بات کر لی۔ اب یہاں ملاقاتیں دونوں جگہ ہو رہی تھی، دکان پہ بھی ملاقات ہوتی، یہاں بھی ملاقات ہوتی، لیکن فرق یہ ہے وہاں وہ تنے تنہا تھے اس لیے غصے میں تھے، لیکن جب یہاں وہ اپنے محسنوں کی بارگاہ میں ہیں، محسن کے سامنے ہیں، تو بڑے شفیق نظر آ رہے ہیں، بڑی محبتوں کے ساتھ مسکرا کر ملاقات دیتے نظر آتے ہیں۔ بلا تشبیہ اور تمثیل اللہ اپنی شایان شان جلوہ فگن ہے، اس میں دو رائے نہیں، لیکن وہ کب رحم فرمائے کب قہر فرمائے اس کا کسی کو پتا نہیں، لیکن ایک در بتا دیا، اے میرے بندو اگر مجھے رحیم پانا چاہتے ہو تو در در کی ٹھوکریں نہ کھانا، اس لیے کہ کسی اور جگہ تو رحیم مل بھی سکتا ہوں، نہیں بھی مل سکتا ہوں، کہیں کہاری کی صورت اور صفت بھی برپا ہوگی، لیکن جب حضور کی بارگاہ میں آؤ گے تو ہمیشہ مجھے رحیم اور رحمان بھی پاتے نظر آؤ گے۔ اور یہ حضور کے در کا سب سے بڑا فائدہ ہے، جو حضور کے در پر جانے کا بھی حکم دیا اور حضور نے بھی بشارتیں دے کر بلایا۔ کس انداز میں بلایا؟ فرمایا جو میری قبر انور کی زیارت کرے گا میں اس کی شفاعت کروں گا۔ اب یہ باتیں شاید آپ کو ایسا محسوس ہوگا کیونکہ اس وقت ماحول یہ بنتا جا رہا ہے کہ حضور کی
سیرت کے حوالے سے وہ یہاں تک محدود رکھتے ہیں کہ جب حضور کے ظاہری احوال موجود تھے، ظاہری طور پر موجود تھے، تبھی تک کے واقعات بیان کیے جائیں۔ میں باتیں مثال کی باتیں اس آیت کے ضمن میں اس لیے پیش کر رہا ہوں کہ ہمارا تو عقیدہ ہے، اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں یا رسول اللہ تو زندہ ہے واللہ، قسم کھا کر کہتے ہیں یا رسول اللہ تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے۔ اگرچہ ہماری آنکھوں سے حضور روپوش ہیں، لیکن حضور آج بھی بقید حیات اپنے جسم اور اپنی روحانیت کے ساتھ ایسے ہی اپنے مزار میں جلوہ فگن ہیں جیسے اس دور میں صدیق و عمر کے زمانے میں موجود ہیں۔ تو آج بھی ہمارا عقیدہ یہ ہونا چاہیے، اور ہمارا نبی جو ہے آخر الزمان نبی بن کر تشریف لایا، اور حضور کی خاتم النبیین ہونا، اس معاملے پر پوری دنیا میں آج ہنگامہ مچا ہوا ہے، اور حضور کے ختم نبوت پر آج بڑے بڑے مناظرے ہیں، اور باقاعدہ ان ناکاروں نے یہ سازش گڑھ لی ہے کہ غلام احمد قادیانی کو ماد اللہ و آخری نبی ثابت کرنے کی سازشیں گڑھ رہے ہیں۔ شاید آپ کو معلوم نہیں ہوگا، ہندو پاک کے مطابق اگر آپ پاک کا مطلب دورہ کریں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ وہاں کی حکومت نے بھی ان کو نمائندہ بنانے کی سازش گڑھی، اور آج پوری دنیا میں خاص کر کے پاک کی سرزمین پر وہاں ایک ہنگامہ مچا ہوا ہے۔ اب دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو غارت فرمائے جن لوگوں نے یہ ہنگامہ مچایا ہے، اور اللہ ان لوگوں کو کامیاب فرمائے جنہوں نے حضور کی ختم نبوت کے تحفظ کے لیے اپنا گھر بار سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر وہ میدان میں اتر آئے ہیں، اور ان کا ایک ہی نعرہ ہے تاجدار نبوت زندہ باد، تاجدار نبوت زندہ باد۔ ہم سب کو بھی یہ چاہیے کہ جہاں کہیں بھی آپ سے بن سکیں حضور کا جب بھی نعرہ لگائیں تو تاجدار نبوت کا نعرہ لگائیں، تاکہ ان قادیانیوں کو پتا چل جائیں کہ اس دور کا نہیں بلکہ قیامت تک کے لیے اب دوسرا کوئی نبی نہیں ہو سکتا۔ اگر آخری نبی ہونے کی مہر کسی کی ذات پر لگی ہوئی ہے تو وہ آمینہ کے لال محمد رسول اللہ پر لگی ہوئی ہے، دوسرا کوئی نبی صبح قیامت تک نہیں آ سکتا۔ میں یہ ضمن میں یہ باتیں عرض کر کے یہ بات ثابت کرنا چاہتا ہوں کہ حضور کے وصال کے بعد حضور نے اپنے در پر بلا کر یہ مزدہ کیوں دیا، تو ایک دوسری آیت ہماری رہنمائی کر رہی ہے جو قرآن عظیم میں ہے، عسا ان یبعثک ربک مقام محمودا، ان قریب محبوب ہم آپ کو مقام محمود سے نوازیں گے۔ لوگوں نے پوچھا حضور مقام محمود ہے کیا؟ اب سنیے، دنیا داروں کی تو لوگ بہت تعریف کر لیتے ہیں، حضور کی تعریف کی بات آتی ہے نا تو لوگوں کو کیڑیاں کاٹتی ہیں، حضور کے اہل بیت کی تعریف کی بات آتی ہے نا تو لوگوں کو بخار آ جاتا ہے، لیکن یارو یاد رکھیں پوری کائنات میں یہی وہ ذکر ہے کہ جس ذکر کے بغیر کسی کا ذکر مقبول ہو ہی نہیں سکتا، یہاں تک کہ کوئی اللہ اللہ صرف کرتا رہے اور حضور کا ذکر نہ کرے تو اللہ فرماتا ہے ورفعنا لك ذکرک، کہہ کر اس کی تفسیر میں مفسرین لکھتے ہیں کہ یہاں مراد یہی ہے کہ محبوب جب بھی کوئی بندہ میرا ذکر کرے تو ساتھ ساتھ میں تیرا بھی ذکر کرے، بائی چانس اگر وہ کمزوری کی بنیاد پر، غفلت کی بنیاد پر مجھے یاد نہ کر سکا اور صرف تیرا ذکر کر لیا تو وہ یوں ہی سمجھے کہ اس نے خدا کا بھی ذکر کر لیا۔ یہ شان ہے حضور کے ذکر انور کی، اور ہمیں یہ جو ذکر کروایا جا رہا ہے نا اس کی وجہ یہی ہے کہ حضور نے شفاعت کے لیے بلایا ہے، فرمایا شفاعت کروں گا۔ مقام محمود کے حوالے سے حضور نے فرمایا وہ جگہ ہوگی جہاں میرا مولا مجھے کھڑا کرے گا، وہاں اپنا بھی ہوگا نا تو وہ بھی میری تعریف کرے گا، یعنی یا رسول اللہ کے نعرے لگائے گا۔ اور الحمدللہ ہماری خوش نصیبی تو دیکھیں کہ انشاءاللہ آنے والی شب، تڑپ کے بولو نا یارو، 12 دن نہیں بلکہ 12 ماہ ایسی دھومے مچا دو کہ ان گستاخوں کو پتا چل جائے آج بھی مصطفیٰ جان رحمت کے اس شاخ زندہ ہے۔ اس شان سے 12ویں شریف منائیں، اور باقاعدہ بچوں بچوں تک اور نسلوں نسلوں تک حضور کے ختم نبوت کی یہ مہر پہنچنی چاہیے، تاکہ لوگوں کو حضور کی محبت میں وہ چاشنی ملتی ہے جس کا ہم اور آپ اندازہ نہیں لگا سکتے۔ کسی جانور سے پوچھو جو مدینے میں پلتے تھے، ایک حاجی صاحب تھے، حاجی صاحب نے مدینہ شریف میں ایک بلی دیکھی، اور بلیوں کا بڑا چرچا ہے، آپ نے بھی سنا ہوگا کبھی کبھی کہ بلی وہ پالتو جانور ہے گھر کا کہ جسے ہر کس و ناکس سب محبت فرماتے ہیں، لیکن حضور کے ایک صحابی گزرے ہیں جس کا نام حضرت ابو ہریرہ ہے، وہ اپنی آستینوں میں بلی کے بچے لے کر مطلب گھما کرتے ہیں، اسی کے مطابق حضور نے انہیں ابو ہریرہ یعنی بلیوں کا باپ کہا، یعنی پتہ یہ چلا مدینہ شریف میں بلیوں کا ایک بھرمار مطلب پہلے سے یہ رجحان رہا۔ یہ حاجی صاحب جب پہنچے نا تو مدینہ شریف میں چلتی پھرتی ایک بلی کو دیکھ لیا حضور کی جالی مبارک کے سامنے، صرف دل میں ارادہ کیا کہ بس
اس کو لے کر جاؤں گا اپنے شہر، اور جیسے یہ دل میں خیال ہوا نا، حضور کے در پر پلنے والی بلی بھی علم غیب رکھتی ہے۔ تڑپ کے بولو نا یارو، میں یہ وہ عقائد پیش کر رہا ہوں کہ شاید آپ کو آنے والے وقت میں بہت ضرورت پڑے گی اس کی۔ حقیقت یہی ہے کہ جیسے ہی انہوں نے خیال کیا نا کہ میں اس بلی کو لے کر جاؤں گا، یہ روزانہ حضور کی بارگاہ میں آتے جاتے تھے حاجی صاحب، اور جب آخری وقت دیدار کے لیے حاضر ہوئے، کہا حضور اب میں آخری سلام عرض کر کے جا رہا ہوں۔ جب رات میں وہ سوئے، حضور نے آخری رات میں اپنا دیدار کرا کر کہا جا رہے ہو؟ کہا یا رسول اللہ ہاں جا رہا ہوں۔ ارشاد فرمایا آپ جانا، میرے دل کی بلی کو لے کر نہ جانا۔ کہا یا رسول اللہ یہ کیسے پتا چل گیا آپ کی بارگاہ میں، عرضی کیسے آ گئی کہ میں نے ارادہ کر لیا ہے کہ میں بلی کو لے کر جاؤں گا؟ کہا جس دن تو مدینہ شریف میں آ کر اس بلی پر نظر کرتے ہوئے یہ خیال کیا تھا نا۔ کہا کیا؟ کہا کہ اس بلی کو لے کر جائے گا؟ کہا ہاں۔ کہا مجھے تو پہلے سے علم ہے، لیکن میرے در پر پلنے والی اس بلی نے اسی دن سے کنٹینیو حاضری دی اور بار بار کہتی تھی حضور سب کچھ تو میں برداشت کر سکتی ہوں، یا رسول اللہ آپ کی جدائی برداشت نہیں کر سکتی، آپ اس غلام سے کہہ دیں کہ مجھے مدینہ نہ چھڑوائیں۔ یہ اس در کے جانور کا عالم ہے جس پر حضور اتنی شفقت فرماتے ہیں۔ یہ تو جانور ہے، چل بھی پھر سکتا ہے، بول بھی سکتا ہے۔ ایک بزرگ گئے تھے حج کے لیے، حج کے بعد مدینہ شریف آئے نا تو حضور کی بارگاہ میں بڑی محبت کے آثار نمودار ہوتے ہیں جب لوگ وہاں پہنچتے ہیں۔ ہر آدمی کوئی نہ کوئی نسبت والی چیز کو چپکا رہتا ہے، اور ہونا بھی یہی چاہیے۔ جیسے وہ بزرگ نے ایک پتھر اٹھایا اور کہا اس کو مدینہ شریف سے لے جاؤں گا، جیسے یہ دل میں خیال کیا اور جب قافلہ چلا تو باکس میں ڈال لیا انہوں نے، جیسے صندوق میں گئے ڈالا اور اس کے بعد نکلے، ایک جگہ پڑاؤ کیا نا تو پیٹی کھولنے کی ضرورت پڑی۔ جیسی پیٹی کھولی نا، مطلب اندر دیکھا تو وہ صندوق پورا کا پورا پانی سے بھرا ہوا ہے۔ جیسے انہوں نے پانی دیکھا تو کہا یہ عجیب اتفاق ہے، اندر تو کوئی چیز رکھی نہیں، اندر پانی کہاں سے آ گیا؟ اسی محفل میں علم کشف رکھنے والے بزرگ ولایت کے دھنی موجود تھے، ان سے کہا کہ حضور میں نے کوئی پانی باکس میں نہیں ڈالا تھا، یہ پانی کہاں سے آیا؟ انہوں نے آنکھیں بند کی، آنکھیں بند کرنے کے بعد فرمایا مدینہ شریف سے کوئی چیز لی ہے؟ کہا حضور بہت ساری چیزیں لی۔ کہا نہیں، بطور تبرک کوئی چیز اٹھائی ہے؟ کہا ہاں حضور، ایک پتھر لیا تھا جس کو باکس میں رکھا تھا۔ کہا نادان، یہ کسی چیز کا پانی نہیں ہے، یہ حضور کی جدائی میں رونے والے اس پتھر کے آنسو ہیں جس نے تیری پیٹی کو بھر دیا ہے۔ میں آپ سے کہتا ہوں جس پتھروں پر حضور نے اتنی شفقتیں کی ہو، مجھے بتاؤ وہ اپنی امت پر کتنے مہربان ہوئے ہیں۔ یہ حضور کی شان رہی ہے، حضور اس نے حنانہ سے ٹیک لگائے ہوئے ہیں۔ جب ممبر بنا کر کسی عورت نے پیش کیا، عرض کیا حضور آج سے خطبہ اس پر پڑھیں گے، حضور نے قبول فرمایا۔ جیسے ہی اس نے حنانہ کو چھوڑا اور باقاعدہ ممبر پر جلوہ فگن ہوئے، ابھی ممبر پر ٹیک کیا لگانا تھی، صحابہ بیان کرتے ہیں جیسے ایک ماں سے بچھڑا ہوا بچہ روتا ہے، ایسے کسی کے رونے کی آواز آئی جیسے ایک انسان رو رہا ہے۔ جیسے ہم نے ادھر ادھر دیکھا تو کسی کے چہرے پر آنسو نہیں اور کوئی نہیں رو رہا ہے۔ اتنے میں پوری کائنات کی خبر رکھنے والے غیبدہ نبی اپنے ممبر سے کھڑے ہوئے اور وہیں سے اٹھ کر نکلے، اور سامنے جو ستون حنانہ تھا نا اس کے قریب گئے، اور حضور نے سامنے جا کر اس سے گفتگو فرماتے ہوئے فرمایا اے ستون روتا کیوں ہے؟ اس نے عرض کیا حضور اب تک تو مجھ سے آپ کی پشت انور لگتی تھی، روزانہ مجھ سے ٹیک لگاتے، آج جو ہے تھوڑی جدائی آ گئی نا تو یہ جدائی میں رو رہا ہوں۔ اللہ اکبر۔ حضور نے فرمایا چاہتا کیا ہے؟ کیا تو یہ چاہتا ہے کہ میں ابھی تجھے اللہ کی بارگاہ سے ہرا کر دوں، یعنی پھر ترو تازہ ہو جائے؟ اس نے کہا حضور نہیں۔ کہا مدینے کے کسی باغ میں جگہ چاہتا ہے؟ کہا نہیں۔ کہا چاہتا کیا ہے؟ کہا حضور ایک آخری تمنا ہے، وہ یہ ہے۔ کہا کیا؟ کہا اب تو مجھ سے آپ ٹیک نہ لگائیں گے، ممبر سے لگائیں گے، لیکن ایک عرضی قبول فرما لے۔ کہا کیا؟ کہا جنت میں جب آپ جلوہ فگن ہو اور آپ کے ٹیک لگانے کی بات ہے تو یا رسول اللہ جنت میں کوئی اور چیز کو طلب نہ فرمائے بلکہ اس نے حنانہ کو طلب فرما لے، یعنی وہ خدمت کا موقع مجھے دیا جائے۔ حضور نے وہ موقع بھی دیا۔ یہ تو لکڑی ہے، پتھر ہے، بلی ہے، اور یارو جب سدرا کا مکی براق لے کر شب معراج دربار رسول میں حاضر ہیں، عرض کیا یا رسول اللہ یہ براق موجود ہیں؟ جیسے حضور براق کے پاس پہنچے، رکاب میں اسے قدم رکھا نا تو براق نے بھی مستی کے عالم میں تھوڑا حرکت کرنا شروع کی۔ جبریل نے فرمایا رک جا براق، یہ پوری کائنات کا سردار ہے، سارے انبیاء کے بعد خاتم النبیین بن کر آیا ہے، اور کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ بے ادبی ہو جائے۔ اس نے سر ہلاتے ہلاتے کہا جبریل بے ادبی کے لیے نہیں، آج خوشی سے مچل کر حرکت کر رہا ہوں کہ آج پوری کائنات کا تاجدار مجھ پر سوار ہونے والا ہے۔ جیسے حضور سوار ہونے گئے نا تو براق نے روتے ہوئے آنکھوں سے کہا حضور، کہا کیا؟
کہا سوار بعد میں ہوئے پہلے غلام کی عرضی ہے رکھ لیں۔ کہا کیا ہے؟ کہا بھی جنت میں جبریل آیا تھا نا تو بھی میں رو رہا تھا۔ کہا ہاں پھر کیا ہوا؟ کہا میرا رونا دیکھ کر رب نے فرمایا جبریل اسی کو لے لے، اسی پر محبوب سواری فرمائیں گے۔ رب نے تو قبول کر لیا آپ کی سواری کے لیے، لا مکان تک کے لیے، سدرا تک کے لیے۔ حضور ایک کرم اور فرمائے۔ کہا کیا؟ کہا جب قیامت کے دن سب سے پہلے آپ کا مزار اقدس کھلے اور جیسے میدان محشر میں پہلے آپ کی آمد ہو تو آپ کے لیے بھی سواری کا انتظام ہوگا۔ حضور کرم فرمائیں مزار سے نکلتے ہی سب سے پہلی سواری میں بن جاؤں۔ حضور نے اس کو قبول کیا اور اس کے بعد حضور سوار ہونے لگے۔ لیکن یارو حضور کا ذکر کرتے رہو۔ حضور جب سوار ہونے لگے تو واپس اترے، جبریل نے کہا یا رسول اللہ تاخیر کیوں ہیں؟ اللہ خود مشتاق ہے، جلدی سے سوار کیوں نہیں ہوتے؟ ارشاد فرمایا جبریل براق پر سوار ہوتے ہوتے مجھے میری گنہگار امت یاد آ رہی ہے، اس میں تاخیر ہے۔ اے یارو وہ نبی جو لا مکان کا سفر کرنے والا ہے، وہ نبی براق پر سوار ہوتے ہوتے تاخیر کر کے جبریل سے فرماتا ہے جبریل مجھے میری امت کی یاد آتی ہے میدان محشر میں، جب میری امت آئے گی تو وہ کس پر سوار ہو کر آئے گی؟ جبریل نے توقف کیا، رب کی بارگاہ میں عرضی کی، رب نے وہاں سے فرمایا جبریل جا کر میرے محبوب کو مژدہ دے دے، محبوب جیسے لا مکان کے لیے آپ کے لیے سواری کا انتظام کروں گا نا۔ کہاں ہاں، کہا تیرا امتی جہاں کہیں بھی گزرے گا جیسے قبر سے کھڑا ہوگا نا تو اس کی قبر پر بھی ایک براق کھڑی ہوگی۔ میں کہتا ہوں یہ میدان محشر تک پہنچنے کے لیے یہ سامان حضور نے پیدا فرمائے۔ آج ہم سب کو چاہیے کہ حضور کے اس ہر نسبت والی چیز سے محبت کا ثبوت دیں، حضور کا کسی بھی طرح ذکر کریں، اس لیے کہ حضور کے ذکر میں وہ لذت ہے جس کا اندازہ ہم اور آپ نہیں لگا سکتے۔ وہ کسی عشاق سے پوچھیں، کسی عاشق رسول سے پوچھیں، یہی حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جو اپنے وقت کے عاشق اعظم ہیں۔ جہاں عشاق کی لسٹ میں نام آتا ہے تو وہاں حضرت سیدنا بلال رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کا اول لسٹ میں نام ہے۔ حد تو یہ ہے کہ حضور کے فدائیوں میں اگر اس زمانے میں بھی سب سے بڑا فدائی اگر کسی کا نام تھا جس پر ابو بکر جیسا عاشق رسول بھی رشک کرتا تھا تو وہ حضرت سیدنا بلال تھے۔ فوری طور پر حضرت بلال کو جب بلایا نا اپنے دربار میں تو حضور آئے، حضور کی آمد پر یہ حضور خواب میں آئے اور حضور نے طلب فرمایا۔ حضرت بلال مدینہ شریف پہنچے اور جیسے ہی مدینہ شریف پہنچے نا تو مدینے کی گلی کوچوں میں یہ آواز لگائی گئی حضرت بلال آ گئے، حضرت بلال آ گئے، حضرت بلال آ گئے، حضرت بلال آ گئے، یہاں تک کہ مدینے کے لوگ اکٹھا ہونے لگے۔ لیکن جیسے حضرت بلال کو دیکھا نا تو عاشق کی نظر جو ہے نا وہ بڑی کام کرتی ہے، بلال کو دیکھا نا تو انہیں پھر رسول اللہ کا چہرہ یاد آنے لگا۔ کہا مؤذن رسول تو آ گئے، کیا رسول اللہ بھی آئیں گے؟ کیا رسول اللہ بھی آئیں گے؟ جب لوگوں میں یہ چرچا کا وشے بنا، اس وقت جو صحابہ کرام موجود تھے انہوں نے سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لیا اور مسجد نبی میں لے گئے، انہوں نے حضور کی بارگاہ میں حاضری دی، صلاۃ و سلام پیش کیا اور اس کے بعد بیٹھے بیٹھے جب نماز کا وقت ہوا نا تو صحابہ نے عرضی رکھی، کہا ایک کام کرو گے بلال؟ کہا کیا؟ ایک عرصہ ہو گیا ہے وہ اذان نہیں سنی جو تمہاری زبانیں سنا کرتے تھے۔ اللہ اللہ، آج ہمیں اور آپ کو اذان کی کتنی فکر ہے وہ ہم اور آپ بہتر جانتے ہیں، لیکن یاد رکھیں اذان بھی ذکر رسول ہے اور یہ کتنی پاورفل ہے معلوم ہے آپ کو؟ شاید آپ کو اندازہ نہیں ہوگا، ہمارے یہاں تو سبق پڑھانے والے لوگ بھول گئے ہیں تو اب سننے والوں کا تو کیا عالم ہوگا۔ ہمارے یہاں قبرستان میں جو اذان دی جاتی ہے نا تو سب کو گیٹ باہر نکال کے دی جاتی ہے، ایک قبرستان میں جب مردے دفن کرتے ہیں تو سب ہوتے ہیں، عالم بھی ہوتے ہیں، پیر صاحب بھی ہوتے ہیں، مولوی صاحب بھی ہوتے ہیں، امام صاحب بھی ہوتے ہیں۔ کہا سب 40 قدم دور چلے جاؤ، اس کے بعد فرشتے آئیں گے اذان دیں گے۔ ارے نادانو، ہمیں اور آپ کو ایسا علم کس نے دے دیا کہ تمہارے چلنے کے بعد اذان ہونے کے بعد فرشتے آتے ہیں؟ وہاں تو تمہارا آخری تختہ لگتا ہے اور فرشتے حاضر ہوتے ہیں۔ حضور فرماتے اسی وقت دعا کرو کہ اللہ اسے آسانی فرما دے، تو ہم جب اذان دیں تو یقیناً وہیں کھڑے رہیں اور اذان کا جواب دیں، اس لیے کہ جب رشتے دار اذان کا جواب دے رہے ہوتے ہیں اور اذان پڑھ رہے ہوتے ہیں اس میں اللہ اس کے رسول کا ذکر جب ہوتا ہے نا تو وہاں مردے کو بھی اللہ انسیت دیتا ہے اور وہ فخر سے سینہ تان کے جواب دینے کی جسارت کر لیتا ہے اور فرشتے آپس میں کہتے ہیں اس سے کیا سوال کرے جس کے گھر والے اسے جواب سکھاتے ہو۔ یہ ہمارا طریقہ تھا لیکن ہمیں بلا دیا گیا۔ اذان کی قدر کس کو ہے؟ وہ جنہوں نے 82 یا 84 والا جو وہ طوفان دیکھا ہوگا ان کو اذان کی قدر ہے۔ جب کبھی طوفان آ جاتا ہے تب لوگوں کو اذان کی قدر ہوتی ہے، جب بڑی مصیبت نازل ہوتی ہے نا تب اذان کی قدر ہوتی ہے۔ کاش ہمیں پہلے سے اذان کی قدر ہوتی نا تو وہ طوفان نہیں آتے، آندھیاں نہیں آتی۔ آج بھی ہمیں اذان کی قدر کرنی چاہیے اور اذان کی ناقدری کا تو اب حال یہ ہے الا ماشاءاللہ، میں سب کی بات نہیں کرتا لیکن بہت ناقدری ہو رہی ہے۔ اللہ کے لیے کوشش کرنا۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت سنیے، حضرت بلال نے کوئی بڑی ایسی نیکی نہ کی
کہ جس کی بنیاد پر اتنے رتبے کے مالک ہوئے، ان کے پاس جو سب سے بڑی دولت تھی وہ اذان کی دولت تھی، اور وہ اسی کو ذکر نبی اور ذکر الہی سمجھ کر وہ دیا کرتے. اور اذان کی اہمیت کا اندازہ ہارون رشید کی ایک بیوی ہے، اس سے کسی نے پوچھا خواب میں، کہا زبیدہ یہ تو بتا اللہ نے تیرے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ کہا اللہ رب العزت نے بڑا فضل فرمایا. کہا کیا؟ کہا بڑی بڑی نیکیاں تو ابھی ایک طرف تھی. کہا ایک نیکی کام آ گئی ہے. کہا کیا کام آیا؟ کہا بس ایک مرتبہ میری خادمہ نے پانی کا لوٹا پیش کیا، میں پینے جا رہی تھی نا تو اچانک اذان کی آواز آئی، میں نے وہ لوٹا رکھ دیا، ادباً نہ پیا، اذان ہونے کے بعد پیوں گی، بس اتنا ادب کیا اللہ نے صرف اذان کا احترام کرنے کی وجہ سے میرے گناہوں کو معاف فرما دیا. آج ہمیں اور آپ کو بھی چاہیے کہ اذان کی اہمیت سمجھیں. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرضی رکھی، اب جو عاشق ہوتا ہے نا اسے پتا ہوتا ہے کہ ذکر کیا ہوتا ہے. جیسے حضرت بلال سے کہا اذان پڑھو نا، حضرت بلال کہتے ہیں مدینے سے جدائی تو مجھے بھی برداشت نہیں تھی، لیکن وہ نعمت جو تھی نا وہ جب جب بھی کہتا تھا نا اذان تو حضور کا نام لیتا تو حضور کو سامنے پاتا تھا. ذکر کروں اور ذکر کرتے وقت اگر ذکر والا سامنے موجود نہ رہا تو میرا ہوش نہ رہے گا. لوگوں نے بار بار کہا نہ مانے. صحابہ جانتے تھے عاشق جو ہوتے ہیں نا وہ کسی سے مانے یا نہ مانے سید سے ضرور مانتے ہیں. آج ہمیں بھی چاہیے. آج ہمارے یہاں الحمدللہ آپ لوگ بڑے خوش نصیب ہیں، باہر جا کر دیکھو تو صحیح، آپ جن کے یہاں گاؤں میں سید سادات نہیں ہوتے نا وہ ڈھونڈنے نکلتے ہیں. ہمارے یہاں الحمدللہ غوث پاک نے وہ کرم فرمایا کئی خانوادے یہاں جلوہ فکر ہیں، لیکن ہماری اور آپ کی ناقدری کا حال یہ ہے. ابھی میں بیٹھے بیٹھے دیکھ رہا تھا، کھڑا ہوا تب آدھے لوگ کھڑے ہوئے آدھے لوگ وہاں تک بیٹھے ہوئے تھے، تمہارے پیر میں ورم آ گئے ہوں گے ایک سید کے لیے کھڑے ہونے میں. اور وہ ٹائی پہن کر جینس پہن کر کافر اور مشرک آتا ہے نا تو کھڑے ہوتے ہو، اور رسول اللہ کا ایک شہزادہ آتا ہے تو تمہارے پیروں میں ورم آ جاتے ہیں اور کھڑے نہیں ہو سکتے. حضور خود ارشاد فرماتے ہیں کسی کے لیے کھڑے ہو یا نہ ہو، جب بھی میرے بیٹوں کو دیکھو نا تو اس کے لیے ضرور کھڑا ہو جایا کرو. یہ حضور کی حدیث ہے. آج ہماری کمزوری یہ ہے، لیکن وہ عشاق تھے. عشاقوں نے کہا ذکر کرو، کہا ذکر والا نہ دکھا تو بے ہوش ہو جاؤں گا، نہیں مانے. انہیں پتا تھا اب اگر بلال کوئی منوا سکتا ہے نا تو امام حسن مشتبہ منوا سکتے ہیں، سرکار امام حسین منوا سکتے ہیں. دونوں شہزادوں کو لایا گیا، اور لانے کے بعد فوراً شہزادوں کو جیسے دیکھا حضرت بلال لپک گئے، اس لیے کہ حسنین کریمین کو جب لوگ دیکھتے تھے نا تو حضور کی تصویر نظر آتی تھی. جیسے لپک گئے روئے، خوب یادیں آ گئی وہ پرانی، اور کئی سال پیچھے چلے گئے. روتے روتے ہچکیاں بند گئی نا، شہزادوں نے سینے سے سر ہٹا کر کہا چچا بلال وہ اذان نہیں پڑھو گے جو نانا کو سنایا کرتے تھے؟ بس ابھی اتنا کہا، شہزادوں کی بات لوگ کہاں ٹالتے ہیں، اور یہ تو عاشق اعظم ہے. حضرت بلال نے کہا ٹھیک ہے، آپ نے فرمایا ہے تو میں یہی سمجھتا ہوں کہ مجھے رسول اللہ نے حکم دیا ہے، میں آپ کی دل آزاری نہ کروں گا. فوراً مائک تو نہ تھا، جگہ پر پہنچے جہاں اونچے مقام پر اذان دی جاتی تھی، اور حضرت بلال نے انوکھے انداز میں اذان دی. اور جیسے ہی اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ کے بعد اشہد ان محمد رسول اللہ پر پہنچے، اے عشاء کو اس وقت حضرت بلال نے جب حضور کو نہ دیکھا نا تو روایت میں لکھا ہے اسی وقت بے ہوش ہوئے اور زمین پر گر گئے. کافی دیر کے بعد پھر ہوش آیا، پھر اذان مکمل فرمائی، اس کے بعد حضرت بلال واپس ہوئے. لیکن روایتوں میں لکھا ہے ہر سال آتے تھے اور ہر سال شہزادوں کی فرمائش پر اذان بھی سنایا کرتے تھے. آج ہمیں اور آپ کو بھی چاہیے کہ مدینہ شریف کا جب بھی ذکر خیر ہو تو اس میں رسول اللہ کا خاص ذکر کریں، اس لیے کہ حضور جن سے خوش ہوتے ہیں نا تو پھر وہ چلتے زمین پر ہیں لیکن آواز آسمانوں اور جنتوں میں سنائی دیتی ہے. یہی حضرت بلال ہے. حضور نے فرمایا شب معراج جب جنت سے گزرانا تو ایسا لگتا تھا میرے آگے آگے بلال چل رہا ہے، یعنی اس کے جوتوں کی آہٹ آ رہی تھی. میں نے بلال سے پوچھا بلال عمل کون سا کرتا ہے؟ کہا حضور اور تو کوئی بڑا عمل نہیں کرتا لیکن ایک عمل کرتا ہوں. کہا کیا؟ کہا یا رسول اللہ جب بھی وضو کرتا ہوں نا، جب بھی بے وضو ہوتا ہوں فوراً وضو کرتا ہوں، اور جب وضو کر لیتا ہوں تو دو رکعت تحیت الوضو پڑھتا ہوں. ہو سکتا ہے یہی وہ میرا عمل ہے جس کی بنیاد پر جنت میں بھی آپ کے آگے آگے میرے قدموں کی آہٹ سنائی دے رہی ہے. تو یہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات ہے. اور اس شخص کی دنیا تو بہت طویل ہے، میں ایک بات بتا کر اپنی گفتگو ختم کر دوں، اور بالخصوص حضرت مولانا جعفر ہاشمی صاحب کی بارگاہ میں ملتمس ہوں کہ جب اس پاک بارگاہ میں حاضری ہو. تو اس سے پہلے بھی میں نے کئی بار ان کی بارگاہ میں شاید یہ ضرور کہا ہوگا، اپنے دوست احباب کو ضرور کہتا ہوں،
آپ سے بھی گزارش ہے، حضور کی بارگاہ میں پوری کائنات میں اگر سب سے بڑی مقبولیت کا کوئی حامل ہے تو اللہ کی عزت کی قسم وہ حضرت ماں خاتون جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ اتنی مقبول ہے حضرت ماں خاتون جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ کائنات میں ان کی مقبولیت کا اندازہ کوئی نہیں لگا سکتا، لیکن جب بھی حضور کی دربار میں حاضری ہوں تو حضور کے دربار میں حضرت ماں خاتون جنت کے حوالے سے اور ضمناً مولا کائنات حضرت حسنین کریمین اور چاریار کے حوالے سے ضرور عرض کریں، اس لیے کہ حضور کی بارگاہ میں جب بیٹی کا واسطہ دیا گیا ہے نا تو حضور نے بڑوں بڑوں کو معاف فرما دیا ہے۔ حضرت فاطمہ کی زبان سے جب بھی کچھ نکلا ہے نا تو میرے مولا نے بھی معاف فرما دیا ہے۔ میرا مولا وہی چاہتا ہے جو حضرت فاطمہ چاہتی ہے، یعنی امت کی بخشش کے حوالے سے۔ تو حضور کی بارگاہ میں آپ تشریف لے جا رہے ہیں، حضور کی بارگاہ میں اتنے شان سے نوازے جاتے ہیں لوگوں کو کہ ہم اور آپ تو اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے، لیکن حضور کس شان سے نوازتے ہیں اس کا اندازہ یوں لگایا جا سکتا ہے کہ حضور جب کسی کو بلانا چاہتے ہیں نا تو اسباب پیدا کرتے ہیں، اور اسباب یوں پیدا فرماتے ہیں کہ حضرت ابو علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ، ان کا ایک مرید ہے، کہا حضور دعا فرمائیں مدینہ شریف جاؤں، تو کہا ٹھیک ہے اللہ تجھے وہاں کے آداب نصیب فرمائیں، دعا کرتے تھے۔ ایک بار اللہ نے سبب پیدا فرما دیا اور مدینہ شریف کی حاضری کے لیے تیاری کر لی، حاضری دی اور کہا حضور اب جا رہا ہوں، تو کہا ایک کام کر اس سال مت جا، آنے والے سال جانا۔ ایک سال بیت گیا، دوسرے سال تیاری کی، دوسرے سال کہا تیسرے سال جانا، بار بار تیاری کرتا حضور منع فرما دیتے، کہا حضور سب کو اجازت ہوتی مجھے اجازت کیوں نہیں، کہا تو میرے در پر پلتا ہے نا، کہا ہاں، کہا اس لیے اجازت نہیں دیتا ہوں کہ وہاں ادب بہت ملحوظ رکھنا پڑتا ہے، اگر ذرہ برابر بھی بے ادبی ہو جاتی ہے نا تو سارے اعمال جو ہے وہ ضائع ہو جاتے ہیں، اور میں یہ نہیں چاہتا کہ ابو علی قلندر کی بارگاہ میں رہنے والا بندہ وہاں جائے اور کہیں بے ادبی نہ ہو جائے اور کہیں بے ادبی کی بنیاد پر کہیں سارے اعمال ضائع نہ ہو جائیں، اس لیے اجازت نہیں دیتا۔ جب اس نے کئی بار اصرار کیا نا تو اجازت دی اور روتے ہوئے کہا جانا ضرور جانا، لیکن وہاں کے کتوں کا بھی ادب کرنا۔ یہ جملے فرمائے، اللہ اکبر۔ جیسے ہی وہاں پہنچے، مرید نے حج کے ارکان ادا کیے، مدینہ شریف حاضر ہوئے، اور مدینہ شریف میں حامد کے بعد بڑے اطمینان و سکون کے ساتھ، ادب و احترام کے ساتھ حضور کی بارگاہ میں حاضری دیتے واپسی ہوتی، حاضری دیتے واپسی ہوتی، اس انداز میں قیام گاہ سے مدینہ رسول میں روزہ انور پر حاضری دیتے دیتے ایک بار اتفاق نماز کا وقت ہے اور تیزی کے ساتھ وہ دوڑے، اور جیسے دوڑنا تھا کہ کتا جو ہے وہ پیر پھیلا کر مطلب وہیں بیٹھا ہوا تھا، عجیب اتفاق کہ اس کا پیر مطلب پڑ گیا، اور جیسے ہی وہ پیر پڑا، اور لوگ یہ بھی روایت بیان کرتے ہیں کہ مدینہ شریف کی دیوار کے ساتھ وہ مس ہو رہا تھا اور وہیں انہوں نے لاٹھی ماری، لیکن زیادہ مشہور یہی ہے کہ جیسے وہ پیر پھیلا کر بیٹھا تھا ان کا قدم پڑا، اور جیسے قدم پڑا نا تو کتے نے چلا کر ایک مطلب بل بلا کر آواز نکالی اور کتا رفا دفا ہو گیا اور وہ اندر چلے گئے۔ جیسے ہی مدینہ رسول کی حاضری کے بعد واپس ہوئے تو حضرت سیدنا ابو علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ نے جیسے اپنے مرید کو آتے دیکھا نا تو چہرہ پھیر لیا، اور چہرہ جیسے پھیرا نا تو مرید کو تعجب ہوا، جب بھی کوئی آتا تھا تو آنکھیں چومتے، پیشانی چومتے، ہاتھ چومتے، پیر چومتے، میں تو ان کا مرید ہوں، میرے لیے یہ بے رخی۔ جیسے قریب گیا اور قریب جا کر کہا حضور مجھ سے کیا کوئی خطا سرزد ہوئی ہے؟ آپ میرے سامنے تک نہیں دیکھتے، ادھر دیکھتا تو ادھر آ جاتے، ادھر مڑتا ہوں تو ادھر حضور مڑ جاتے۔ بار بار اس نے آنا جانا شروع کیا، انہوں نے چہرہ موڑے ہوئے کہا نادان، میں نے نہیں کہا تھا مدینہ شریف جانا تو ادب ملحوظ رکھنا، وہاں کے کتوں کا بھی ادب کرنا؟ کہا حضور ہاں ہاں، ایک غلطی ہو گئی اور وہ یہی غلطی ہے کہ میں نے کتے کے پیر پر جو ہے اپنا پیر رکھ دیا تھا۔ ارشاد فرمایا نادان، وہ مدینے کا کتا نہیں تھا، وہ تیرا پیر ابو علی شاہ قلندر تھا جو کتوں کی شکل میں وہاں جا کر اپنی فریادیں رکھتے ہیں۔ اس لیے امام عشق و محبت نے اپنے قصیدے میں حضور کی بارگاہ میں جب التجا کی تو التجا کرتے وقت یوں کہا، کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا، کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا، تجھ سے تو کتے ہزار پھرتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ اس مصرے پر روایتوں میں لکھا ہے کہ حضور نے ظاہری طور پر اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ دیدار عطا فرمایا، اور جیسے حضور کا سراپا دیکھا فوراً برجستہ ایک شعر کہا، اللہ کی سرتا بقدم شان ہے یہ، انسان نہیں انسان، وہ انسان ہے یہ، قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں اور ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ۔ یہ وہ اشاق کرام ہیں، اور اسی اشاق میں ہندوستان کی سرزمین نہیں بلکہ پوری کائنات کا دھنی کہہ دوں تو مبالغہ نہیں ہوگا، حضور سلطان الہند غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ
جب بارگاہ نبی میں حاضر ہوئے حضور نے غریب نواز کو طلب فرمایا، کہا معین الدین کو بلاؤ، اور جب غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام کے کئی لوگ تھے حاضر ہوئے، حضور نے فرمایا ہر معین الدین کو نہیں طلب کیا ہے، یہاں تو اسی کو بلایا جا رہا ہے جو معین الدین چشتی ہے۔ جیسے اتنا نام سنا فوراً حاضر ہوئے اور سراپا ادب بن کر، وہاں کا ادب ہم اور آپ تو کیا کر پائیں گے۔ میں نے اپنے پیر و مرشد کے شہزادے سے مدینہ شریف میں جب حضور شفیق ملت کے شہزادوں کے ساتھ جب میں نے سفر کیا، اس وقت حضور ظہیر ملت کے شہزادے سید علی مصطفیٰ باپو موجود تھے۔ میں نے کہا حضور مدینہ شریف میں حضور کے روزے کے سامنے حاضری دیں، تو کہا مولانا وہ دربار ہے جہاں میں چہرہ دکھانے کے بھی قابل نہیں، یعنی ادب کے یہ عاجزانہ جملے کہے۔ میں جب ان کو لے کر حاضر ہوا نا، تو انہوں نے مدینہ شریف کے اس بارڈر سے حاضری دی جہاں مطلب وہ بارڈر لگی ہوئی ہے، اور وہاں دور جا کر بیٹھے۔ میں نے کہا حضور اتنا دور؟ کہا برکت شاید تیرے علم میں نہیں ہوگا، یہاں تو غوث پاک بھی آتے ہیں نا تو جلدی سے گزر کر کہتے ہیں اے اللہ اس گنبد والے کے صدقے میں معاف فرما دینا، بس دوسرا جملہ نہیں کہتے۔ یہ وہ دربار ہے، ان بڑوں نے وہ ادب کیا ہے۔ غریب نواز حاضر ہوئے اور جیسے ہی جالیوں کے سامنے سراپا ادب بن کر جیسے کھڑے تھے، اسی کھڑے رہنے میں اندر سے آواز آئی معین الدین باہر تو پرائے کھڑے رہتے ہیں، تو میرا ہے، اندر کیوں نہیں آ جاتا؟ بس اتنی آواز آنی تھی، جالیاں مبارک کھلی، آپ فرماتے میں اندر گیا۔ غریب نواز فرماتے جیسے اندر گیا نا تو میں نے اپنے سر کی آنکھوں سے رسول اللہ کا دیدار فرمایا، اور میں نے حضور کا دیدار کیا۔ حضور نے فرمایا معین الدین اب مدینہ چھوڑو ہندوستان جاؤ۔ عرض کیا یا رسول اللہ ہندوستان جاؤں؟ کہا ہاں۔ کہا وہاں کیا کروں؟ کہا بیٹا وہاں تمہیں میری دین کی عظمت کے جھنڈے گاڑنے ہیں۔ اللہ اکبر۔ غریب نواز نے عرض کیا حضور میں نے تو یہاں سے لے کر یہاں تک، یعنی میرے شہر سے لے کر یہاں تک نیشا پور علاقے بتائے۔ کہا حضور یہاں تک کا سفر کیا ہے؟ ہندوستان دیکھا نہیں، حضور کی ذات انور دیکھیں، حضور جس پر نگاہ ڈال دینا اس چیز میں کتنی مطلب پاور آ جاتا ہے۔ جیسے حضور نے ایک ہاتھ میں سیب اٹھایا اور سیب لے کر کہا معین الدین اس میں دیکھو، تو جیسے ہی دیکھا غریب نواز فرماتے ہیں میری اس جگہ کو بھی وہاں مجھے دکھایا گیا جہاں اجمیر میں آ کر سب سے پہلے میں قیام کرنے والا تھا۔ یعنی ہندوستان کا وہ نقشہ، وہ سفر کے راستے، اور جہاں وہ اونٹ بیٹھے تھے وہ جگہ بھی دکھائی، اور آخر میں میرا مسکن جہاں بنے گا وہ ساری چیزیں مجھے ملاحظہ کروا کر کہا معین الدین تمہیں یہاں جانا ہے اور میری عظمتوں کے جھنڈے گاڑنے ہیں۔ اور اسی طرح ایک اشاق اور بھی رہتے تھے مدینہ شریف میں، عاشقوں کی دنیا عجیب ہوتی ہے، لیکن ہمارے اور آپ کے جیسے عاشق نہیں تھے، میں آپ کے عشق کا انکار نہیں کرتا، لیکن وہ اشاق کی بات کر رہا ہوں جن کی دنیا ہی نرالی ہے۔ حضرت غالباً شاہ عبدالحق ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت محدث اعظم ہند محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، جو اپنے وقت کے بہت بڑے عاشق رسول ہیں، اور آج بھی ان کے عشق کا چرچا ہے۔ جیسے ہی وہ مدینہ شریف میں دینا تو محدث صاحب کو حضور نے خواب میں دیدار کرایا، ارشاد فرمایا عبدالحق، کہا جی حضور، کہا ہندوستان چلا جا، میری حدیثوں کا پیغام دے دے۔ اللہ اکبر۔ یہ بات مجھے اس لیے یاد آ گئی کہ میں نے اپنے شیخ اجازت کے ساتھ یہ سفر کیا ہے۔ جب ہم لوگ 8 دن رکے نا، تو 8 دن کے بعد حضور والا بیمار ہوئے، اور مدینے کی بیماری بھی بڑی سعادت ہے، اور 8 دن میں مجھے خطرہ ہونے لگا، تو میں نے باتیں کی اور کہا کہ حضور اب یہاں مدینہ شریف سے واپس ہو جانا چاہیے۔ تو انہوں نے ایک جملہ کہا تھا کہ میں تو بار بار آؤں گا، تمہیں پھر کب موقع ملے گا؟ اس لیے میں رکا ہوا ہوں، اور بڑی شدت بیماری نے اختیار کر لی تھی، لیکن میں نے پھر 8 دن کے بعد جب شفا ملی اور ہم لوگ 19 دن وہاں رکے، تو میں نے عرض کیا اپنے شیخ اجازت حضور محسن ملت سے، میں نے کہا حضور یہ 8 دن جو آزمائش ہوئی اس کا سبب کیا بن گیا؟ تو انہوں نے ایک جملہ ارشاد فرمایا تھا اس سفر میں، ارشاد فرمایا کہ بیٹا میں جب 8 دن پہلے دن گزارے نے کہا ہاں، کہا 8 دن میں نے روزانہ حضور سے کہا یہیں رہنا چاہتا ہوں، یہیں رہنا چاہتا ہوں، یہیں رہنا چاہتا ہوں۔ اللہ اکبر۔ جیسے یہ جملے میں نے سنے، میں نے کہا پھر کیا ہوا؟ کہا پھر 8 دن کے بعد حضور نے آزمائش میں مبتلا کر کے یہ اشارہ دیا، کہا سید تجھے مدینے میں نہیں رکنا، اور سیدوں کی طرح پھر واپس جا کر تجھے مدینے والے کے کام کرنے ہیں۔ تو یہ یقینی بات ہے کہ بڑے بڑے مشائخ جو ہیں وہ مدینہ تو رسول سے بھیجے گئے واپس، اسی طرح حضور عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ سے فرمایا ہندوستان جاؤ۔ بڑے عاشق رسول تھے، اور ان کے عشق کا عالم یہ تھا، وہ اپنی داڑھی مبارک سے باقاعدہ اور اپنی زلفوں سے، اور ایک روایت میں ہے کہ امامہ شریف کے شملے سے باقاعدہ حضور کی چٹائی جو بچھی ہوئی ہوتی نا مسجد نبوی میں، اس میں جھاڑو دیتے تھے، اور اس اندازے عشق کو دیکھ کر حضور نے فرمایا نا کہا جاؤ، کہا حضور اگر مدینے سے ہندوستان چلا گیا نا تو عشق کی آگ بھڑک اٹھے گی، سینہ پھٹ جائے گا،
آپ کا گنبد نہیں دیکھتا ہوں چین نہیں ملتا، سنہری جالیاں نہیں دیکھتا ہوں چین نہیں ملتا۔ کہا عبدالحق میرے دین کی زندگی کے لیے یہاں سے سفر کر کے ہندوستان جاؤ، انتظام میں خود بخود فرما دوں گا۔ کہا حضور وہاں انتظام کیا ہوگا؟ کہا عبدالحق یہاں جب تجھے میری یاد آتی ہے نا تو گنبد دیکھتا ہے، کہاں ہاں۔ کہا سنہری جالیاں دیکھتا ہے، کہاں ہاں۔ کہا مدینے کے باغ و بہار دیکھتا ہے، کہاں ہاں۔ کہا جب ہندوستان جائے گا اور میری امت کی خدمت کرے گا علم حدیث کی روشنی میں تو وہاں تجھے گنبد نہ دکھاؤں گا بلکہ تجھے خود اپنا چہرہ نظر آئے گا۔ اللہ اکبر۔ کہا حضور اس کا انتظام کیسے ہوگا؟ کہا عبدالحق ہر شب جمعہ کو میرا دیدار کراؤں گا۔ جیسے حضور نے بشارت دی واپس آئے اور جیسے ہر شب جمعہ کو باقاعدہ اپنا کمرہ معطر کر لیتے اور معطر کرنے کے بعد جب بستر پر لیٹتے خواب میں حضور اپنا دیدار عطا فرماتے۔ ایک رات حضور نے فرمایا کہ فقیروں سے دوستی کیا کرو، جیسے یہ کہا نا تو درویشوں سے دوستی کرو تو حضرت عبدالحق ان کی تلاش میں نکلے صبح میں اٹھ کے۔ جیسے جنگل و بیابان میں پہنچے نا تو کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے اور جیسے بیٹھا نا تو درویشوں کی عادت ہوتی ہے اپنے اپنے انداز ہوتے سب کے، لیکن میں کسی کو طنز نہیں کرتا اور اس معاملے میں میں کسی پر تنقید بھی نہیں۔ جیسے حضرت عبدالحق محدث سے دہلوی نے دیکھا کہ چند درویش بیٹھے ہوئے، حضور نے فرمایا ملاقات کرنا، گئے۔ جیسے گئے نا تو وہاں کچھ آثار نمودار تھے جس میں وہ چیزیں پی ہوئی تھی۔ اب جیسے یہ چیزیں دیکھی تو انہوں نے عبدالحق محدث سے دہلوی کو آتے ہوئے دیکھا نا تو ایک درویش نے کہا یہ لو تم بھی ایک دم لگا لو، یعنی ایک جام پی لو۔ جیسے انہوں نے وہ جام پیش کیا نا تو آپ نے ایسے محسوس کیا تو پتا چلا کہ یہ چیز جائز نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا یہ چیز ہم لوگ نہیں پیتے۔ کہا پینا ہوگا؟ کہا نہیں پیوں گا۔ نہیں پیا، اور جیسے نہیں پیا گھر واپس آ گئے۔ جب شب جمعہ آئی نا تو حضور کا دیدار ہوتا تھا اور گھر میں ہوتا تھا لیکن حجرے میں داخل ہوتے، اس طرح دیدار ہوتا تھا۔ تو جیسے وہ حجرے کے قریب گئے نا تو یہ سارے لوگ وہاں دربان بن کر کھڑے ہیں جو جنگل میں ملے تھے درویش۔ جیسے فقیروں نے راستہ روکا کہا عبدالحق اندر نہیں جانے دیں گے۔ کہا کیوں؟ کہا یہ پینا ہوگا۔ کہا سن لو یہ زندگی بھر نہ پیوں گا، جس کو مصطفیٰ نے حرام کیا ہے وہ ہر وقت حرام ہے، کسی بھی حال میں میں یہ نہیں کر سکتا۔ کہا اگر نہیں کرو گے تو دیدار نہیں ہوگا۔ کہا اگر حضور کے فرمان پر عمل کرتے ہوئے اگر دیدار نہیں ہوگا نا تو حضور کے فرمان پر عمل کروں گا، دیدار کا شوق جو ہے نا اس کو برداشت کر لوں گا۔ واپس ہو گئے، آنکھ کھل گئی۔ آنکھ کھل گئی نا تو رونے لگے، ایک ہفتے تک پھر روئے۔ پھر رات آئی نا شب جمعہ، پھر دیدار کے لیے بڑھے، دروازے پر پھر ان فقیروں کو دیکھا۔ تین شب جمعہ تک ان لوگوں نے راستہ روکا۔ جب چوتھی شب جمعہ آئی نا تو دل سے رہا نہیں گیا کہ اب کچھ بھی ہوگا ان کو دھکا مکی کر کے اندر داخل ہو جاؤں گا، حضور کا دیدار کروں گا۔ جیسے اندر جانے کے لیے بڑھے نا ان لوگوں نے راستہ روکا، کہا عبدالحق زبردستی نہ کرو، اس کو پی لو، دیدار کے لیے اندر جانے دیا جائے گا۔ کہا کبھی نہیں ہو سکتا، جس کو حضور نے حرام کیا ہے عبدالحق کبھی لب تک نہیں لگا سکتا۔ جیسے اتنا سنا نا تو فقیروں نے راستہ روکا اور جیسے درویشوں نے راستہ روکا، عبدالحق محدث سے دہلوی فرماتے ہیں حجرے اقدس سے اندر آواز آتی ہے، عبدالحق تین دن سے آتا کیوں، تین شب جمعہ سے آتا کیوں نہیں ہے؟ بس اندر سے آواز سنی، کہا حضور یہ باہر کے درویش لوگ روک رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں میں وہ کام کروں جس کو آپ نے منع فرمایا ہے۔ کہا ان کتوں کی جانب کیا دیکھتا ہے، میرا فرمان سن اور اندر آ جا۔ عبدالحق محدث دہلوی فرماتے میں جیسے اندر گیا اور پیچھے مڑ کے دیکھا نا تو جتنے یہ شراب یا چلم پینے والے تھے نا سب کے سب کو میں نے حضور کے فرمان کے مطابق کتوں کی شکل میں دیکھا۔ اور جیسے میں حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوا قدم مبارک تھام لیے، تین ہفتے گزر چکے تھے، دیدار سے مشرف ہوا، حضور نے فرمایا عبدالحق معلوم ہے تجھے؟ کہا کیا؟ کہا یہ تیری سب سے بڑی آزمائش تھی۔ کہا کیا؟ کہا میں نے تین شب جمعہ تک تجھے آزمایا کہ صرف حدیثیں پڑھاتا بھی ہے یا میری حدیث پر عمل بھی کرتا ہے۔ اب سن، تو نے میری حدیث پر عمل کیا، تین شبانہ میرے دیدار کو تو نے قربان کیا، لیکن میری حدیث پر عمل کرنے کی بنیاد پر اب تجھے خواب کے لیے کمرہ سجانا نہ پڑے گا، شب جمعہ کا انتظار نہ کرنا پڑے گا، بلکہ علم حدیث پر عمل کرنے کی بنیاد پر اب تجھے یہ مزہ دیا جا رہا ہے۔ عبدالحق جب بھی تمنا کرے گا اپنی آنکھیں سینے کی طرف مبتلا کر لینا، جب بھی اپنے سینے پر دیکھے گا تو میرا دیدار کرتا رہے گا۔ یہ ہے حضور کی حدیث پر عمل کرنے والوں کا انعام۔ آج ہمارے یہاں بھی اللہ ماشاءاللہ سب کی بات نہیں کرتا ہوں، باتیں تو بہت ہوتی ہیں لیکن جب عمل کی باتیں آتی ہیں نا تو ہم پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ لیکن آپ کو اور ہم کو سب کو اس بات پر خوش ہونا چاہیے، یہ بارگاہ شفیق کے ملت کا یہ غلام جو مدینہ شریف جا رہا ہے
پورا دارالعلوم کے اسٹاف کے ساتھ، رہبروں کے ساتھ، مشائخوں کے ساتھ پورا ایک جنب غفیر موجود ہے. اور میں نے جب ان کا پرچہ پہلی بار دیکھا نا، تو حقیقی معنوں میں یہ بات مجھے یاد آ گئی کہ اللہ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے نا، اللہ اسے اہل بیت کی محبت دے دیتا ہے. اور آپ نے اور ہم نے دیکھا کہ کافی دیر سے ان بزرگوں نے یہ حاضری دی. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے عشق رسول میں اور عشق آل رسول میں برکت عطا فرمائیں، اور پوری زندگی اور ان کی آنے والے نسلوں میں بھی اللہ اس عشق کو منتقل فرمائیں. اللہ رب العزت ان کے سفر کو آسان فرمائیں. میں نے جو کچھ بھی حضور کا ذکر خیر کیا، ان کے عشاق کا ذکر خیر کیا، اللہ تعالیٰ اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں. اور ہم سب کو بھی بار بار، صد ہزار بار مدینہ شریف، مکہ شریف کی باادب حاضری نصیب فرمائیں، وہاں کا ادب نصیب فرمائیں، وہاں کی تعظیم اور توقیر نصیب فرمائیں. اے میرے کریم، میرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے اور طفیل سے ہم سب کی حاضری کو قبول فرما، اور اس حاضری کو مدینہ حاضری کا سبب بنا دے. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم.